اچھا مولانا، عام غیر مخصوص البات کی مثالیں چل رہی تھیں، گزشتہ سبق میں مثال کون سی پڑی تھی؟ عام کی، اللہ کا یہ قول ولا تأکلوا مما لم یذکر اسم اللہ علیہ، جی میں نے بتایا تھا مولانا آپ کو کہ بسم اللہ چھوڑنے کی دو ہی صورتیں ہیں بھائی، تسمیہ کو چھوڑنے کی ذبیحے پر دو ہی صورتیں ہیں، ایک عامدن چھوڑ سکتا ہے اور دوسرا ناسین، جان بوجھ کر چھوڑے گا یا بھول کر چھوڑے گا، تو ہمارے نزدیک جان بوجھ کر اگر چھوڑے تو حرام، بھول کر چھوڑے تو ذبیحہ حلال، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک چاہے جان بوجھ کر چھوڑے چاہے بھولے سے چھوڑے، دونوں صورتوں میں کیا ہوا؟ ذبیحہ حلال ہی حلال ہے مولانا. دلیل ان کی یہ حدیث ہے، حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا انہو علیہ السلام سئل عن متروک کی تسمیت عامدن، اس ذبیحے کے بارے میں جس پر جان بوجھ کر تسمیہ کو چھوڑ دیا گیا ہو، فقال کلوہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اس کو کھا لو، اس لیے کہ اللہ کا نام ہر مسلمان کے، فإن تسمیۃ اللہ تعالیٰ فی قلب کل امرئ مسلم، اس لیے کہ اللہ کا نام ہر مسلمان کے دل میں ہے بھائی. جی تو اور ہم نے کیا کہا کہ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا، تم نہ کھاؤ ذبیحے میں سے، لم یذکر اسم اللہ علیہ، جس پر اللہ کا نام ذکر، تو ما عبارت ہے ذبیحے سے مولانا، ذبیحہ مراد ہے اس سے، اور وہ ذبیحہ جس پر اللہ کا نام نہ لیا جائے، اللہ نے فرمایا اس کو نہ کھاؤ بھائی، نہ کھاؤ. اب ان دونوں کے درمیان تطبیق کی کوئی صورت نہیں تھی، حدیث پہ آیا ثابت ہو رہا ہے کھا لو، اور قرآن سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ نہ کھاؤ. تو ہم نے کیا کیا مولانا؟ عام تھا، غیر مخصوص الباس تھا، اس پر عمل واجب تھا، قطعی تھا، تو ہم نے اس پر عمل کیا اور حدیث کو کیا کر دیا؟ چھوڑ دیا مولانا، چھوڑ دیا. اس پر اشکال ہوا تھا کہ بھائی یہ تو عام غیر مخصوص الباس کی مثال ذکر کر رہے ہیں مصنف بھائی، اور آپ نے تو اس میں تخصیص کر دی، کیونکہ تسمیہ چھوڑنے کی دو صورتیں تھیں، ایک یہ کہ جان بوجھ کر چھوڑی جائے، ایک یہ کہ بھولے سے چھوڑی جائے، اور آپ کہتے ہیں بھولے سے چھوڑ دے تو ذبیحہ حلال ہوا، تو آپ نے اس حرمت کے حکم سے بعض افراد کو کیا کر دیا؟ نکال دیا. تو یہ تو عام مخصوص البعض ہوا بھائی، نہ کہ عام غیر مخصوص البعض. جی تو جواب یہ مولانا، میں نے بتلایا تھا کہ یہ بھول کر بسم اللہ کو چھوڑنے والا صورتاً بسم اللہ کو چھوڑ رہا ہے، حقیقتاً نہیں چھوڑ رہا، تو وہ ابھی بھی اس میں داخل ہے بھائی، کہ جو حقیقہ اور قرآن میں کیا ہے، جو حق چھوڑ دے یعنی حقیقتاً چھوڑ دے اس کو نہ کھاؤ، اور بھول کر چھوڑنے والا تو حقیقتاً نہیں چھوڑ رہا، بھولے سے چھوڑ، اس لیے کہ عمد کی نسبت ہوتی ہے بندے کی طرف بھائی، نسیان کی نسبت بندے کی طرف. الحدیث میں آتا ہے رفع عن امتی الخطا والنسیان، میری امت سے اٹھا لیا گیا ہے خطا اور نسیان کو، یعنی خطا اور نسیانن کوئی کام اس سے ہو جائے تو اس پر پرسش نہیں ہوگی، پوچھا نہیں جائے گا، سمجھ میں آیا بھائی؟ جی وہ معاف ہے. ایک جواب یہ دیا بعضوں نے کہ بسم اللہ کو چھوڑنے والا کیا ہے؟ بھول کر چھوڑنے والا صورتاً چھوڑ رہا ہے، حقیقتاً. بعض علماء نے یہ جواب دیا مولانا کہ یہ ما وہ ذبیحہ جس پر اللہ کے نام کو ذکر نہ کیا جائے، اس سے مراد، ما سے مراد وہ ذبیحہ نہیں جس سے بسم اللہ کو چھوڑ دیا جائے، بلکہ وہ ذبیحہ مراد ہے جس پر بسم اللہ کو حمدن چھوڑ دیا جائے، کیا کر دیا جائے؟ حمدن چھوڑ دیا جائے. تو بھولنے والے کا ذکر ہی نہیں ہے اس آیت میں، اس آیت میں تو وہ کہتے ہیں ذکر ہی کس کا ہو رہا ہے؟ حمدن والے کا ذکر ہو رہا ہے جو حامدن ہے، اور جب حامدن ہے تو حامدن کوئی بھی ہو چھوڑنے والا، ہم ہمیشہ کیا کہتے ہیں کہ اس کا کھانا، جانور ذبیحہ کا کھانا کیا ہو جائے گا؟ حرام. تو کوئی تخصیص ہے؟ اسی طرح اپنے عموم پر باقی ہے. جواب سمجھ میں آیا بھائی کہ یہ متعلق ہی عامدن، متروک التسمیہ عامدن سے متعلق ہے، اور جب اس سے متعلق ہے تو اس کے تمام افراد اس میں اب بھی شامل ہے، کوئی بھی جان بوجھ کر چھوڑے گا ہم کیا حکم لگائیں گے اس پر؟ فوراً حرمت کا حکم لگا دیں گے. تو کوئی تخصیص ہے؟ بھولنے والے کا تو اس میں ذکر ہی، اس سے تو متعلق ہی، تو اس کو نکالنے یا داخل کرنے کا سوال ہی نہیں، اس کے بارے میں ہے ہی نہیں تو وہ داخل ہی نہیں ہے اس کے اندر. جواب سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بعضوں نے یہ جواب دیا. پھر یہ عبارت جو آ رہی تھی آخر میں، لأنہ لو ثبت الحل بترکہا عامدا لثبت الحل بترکہا ناسیا،
اس پہ ایک اشکال ذہن میں ابھرتا تھا مولانا، آپ غور کریں گے تو اشکال آپ کو سمجھ میں آئے گا. کیا یہاں لا آیا ہے مولانا کہ اگر جان بوجھ کر چھوڑنے والے کے ذبیحے کی حلت ثابت ہو جائے تو بھول کر بسم اللہ کو چھوڑنے والے کی حلت بطریق اولا کیا ہو جائے گی؟ تو یہاں آیا لاؤ، اور لاؤ آتا ہے انتفاع جزا و انتفاع شرط دونوں کے لیے. کس کے لیے آتا ہے؟ انتفاع شرط اور انتفاع جزا دونوں کے لیے آتا ہے. تو اس سے تو یوں ثابت ہو رہا ہے کہ عامدن ترک بسم اللہ کو اس کی صورت میں بھی جانور حرام، اور ناسین نسیانن اگر ترک کرتا ہے تو اس صورت میں بھی جانور کیا ہو جائے گا؟ حرام. یہی سمجھ ہمیں آ رہا ہے یا نہیں مولانا؟ کیونکہ لا کس لیے آتا ہے؟ انتفاع شرط اور انتفاع جزا دونوں کے لیے آتا ہے. تو جواب یہ مولانا کہ ہمیشہ دونوں کے انتفاع کے لیے نہیں آتا لا، کبھی کبھی لا آتا ہے انتفاع شرط پر دلالت کرتا ہے اور جزا ثابت ہوتی ہے ہر تقدیر پر. جیسے حدیث میں آیا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بارے میں، لو کان الایمان عند ثریا لتناولہ رجال من ابناء فارس، اگر ایمان ثریا کے پاس بھی ہوا تو فارس والوں میں سے بعض لوگ اس کو پا لیں گے. تو دیکھو یہاں بعض لوگ ایمان کو پا لیں گے ہر صورت میں، یہی مراد ہے نا، ہر صورت میں ایمان کو. تو یہاں بھی اس آیت میں یہ عبارت میں بھی یہی مراد ہے کہ بھول کر چھوڑنے والے کی صورت میں تو بسم اللہ ذبیحہ حلال ہے ہی ہے، اگر جان بوجھ کر چھوڑے گا تو پھر بھی حلت ثابت ہو جائے تو پھر تو آیت پر عمل بالکل کیا ہو جائے گا؟ متروک ہو جائے. بھائی بھول کر چھوڑنے والے کی صورت میں تو ذبیحہ حلال ہے ہی ہے، ہمارے نزدیک بھی حلال، امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھی حلال. ہاں اگر حامدن کی صورت میں بھی کیا ہو جائے مولانا؟ حلال ہو جائے. تو پھر فحین اذن یرتفع حکم الکتاب، پھر تو کتاب اللہ کا حکم ہی اٹھ جائے گا. بات سمجھ میں آگئی سب کو؟ وَكَذَلِكَ قَوْلُهُ تَعَالَى، اور اسی طرح یہ مولانا کتنی مثال ہے بھائی؟ چوتھی مثال ہے عام غیر مخصوص الباعث کی. وَكَذَلِكَ قَوْلُهُ تَعَالَى، اور اسی طرح اللہ کا یہ قول ہے، وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ، اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں جو تمہیں دودھ پلائیں. آیت کس طرح ہے بھائی؟ حُرِّمَتْ عَلَيْكُمْ أُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ، تم پر ایمان والو حرام کر دی گئی ہیں تمہاری وہ مائیں بھی جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا. بھئی رضاعت سے حرمت ثابت ہو جاتی ہے، آپ جانتے ہیں بھئی، اگر 2.5 سال کے اندر بھئی بچہ کسی عورت کا دودھ پی لے تو وہ عورت اس بچے کی کیا بن جائے گی؟ ماں بن جائے گی، اور اس عورت کی باقی اولاد اس بچے کی کیا بن جائیں گے؟ بھائی بہن بن جائیں گے. لہذا اس صورت کے اندر مولانا، اس صورت کے اندر کیا ہوگا جی؟ رضاعت ثابت ہو جائے گی مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ رضاعت ثابت ہو جائے گی بھائی. کیا بات چل رہی تھی؟ ہاں تو قرآن میں آیا بھائی، تمہاری وہ مائیں جو تمہیں وہ حرام کر دی گئی ہیں تمہارے اوپر جو تمہیں کیا کریں؟ دودھ پلائیں. یہاں ارضعنکم دودھ پلائیں، دودھ پلائیں تمہیں مطلق آیا ہے مولانا، عام ہے یہ. کیا ہے؟ عام. تھوڑا سا دودھ بھی پلا دیں تو رضاعت آئی یا نہیں آئی مولانا؟ ارضعنا پایا گیا یا رضاعت کا فعل پایا گیا یا نہیں مولانا؟ تو بچہ ایک قطرہ بھی دودھ پی لے عورت کا تو کیا ثابت ہو جائے گی ہمارے نزدیک؟ رضاعت ثابت ہو جائے گی مولانا، رضاعت ثابت ہو جائے گی. کیونکہ ارضعنا عام ہے، تھوڑا سا بھی پلا دے کیا کہیں گے؟ دودھ پلایا. زیادہ پلائے پھر بھی کیا کہیں گے؟ تو ہر صورت اس میں شامل ہے، تھوڑا دودھ پلانا بھی اس میں آ گیا اور زیادہ دودھ پلانا بھی. تو ہمارے نزدیک ایک تھوڑا سا دودھ بھی بچہ پی لے تو رضاعت کیا ہو جائے گی؟ ثابت ہو جائے گی. وہ عورت بچے کی کیا بن جائے گی؟ ماں بن جائے گی. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ حدیث میں آیا ہے، لا تحرم المفط ولا المفطان ولا الاملاجۃ ولا الاملاجتان، حرام نہیں کرتا. مفط کہتے ہیں ایک مرتبہ بچے کا دودھ چوسنا،
ایک مرتبہ کا دودھ چوسنا حرام نہیں کرتا، ولل مصفتانی، اور دو مرتبہ کا دودھ چوسنا یہ بھی حرام نہیں کرتا، ولل املاجا، املاجا کہتے ہیں مانا پستان بچے کے منہ میں دینا، عورت پستان بچے کے منہ میں دے اس کو کیا کہتے ہیں؟ املاج ہوئے. تو ایک مرتبہ پستان بچے کے منہ میں دینا یا ولل املاجتانی، اور دو مرتبہ پستان بچے کے منہ میں دینا یہ حرام نہیں کرتا. بھئی ہم نے کیا کہا تھا، تھوڑی سی بھی دودھ پی لے رضاعت ثابت ہو جائے گی، اور وہ عورت بچے پر کیا ہو جائے گی؟ ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی، کیا بن گئی؟ اس کی ماں بن گئی. امام شافعی رحمہ اللہ کی ایک روایت یہ ہمارا نا کہ تین مرتبہ کیا کرے، ان کی ایک روایت یہ ہے کہ تین دفعہ بچہ دودھ پیئے تو پھر رضاعت ثابت ہوگی، اور ایک روایت یہ ہے کہ پانچ دفعہ بچہ دودھ پیئے تو پھر کیا ثابت ہوگی؟ رضاعت ثابت ہوگی. ایک روایت کتنی ہے، کتنی دفعہ پیئے؟ تین. اور دوسری روایت پانچ مرتبہ پیئے تو پھر رضاعت ثابت ہو جائے گی. مانا اور ایک مرتبہ پینے کا یہ مانا نہیں بچے نے ایک دفعہ تھوڑا سا پی لیا، نہیں نہیں، ایک مجلس میں جتنا بھی بچہ دودھ پی لے گا وہ کیا شمار ہوگا؟ ایک مصفا شمار ہوگا، ایک مرتبہ کا پینا شمار ہوگا. دوسری مجلس میں پھر پیا دوسری مرتبہ کا شمار ہوگا. سمجھ میں آیا؟ تو ایک مجلس میں جتنا بھی دودھ پیے گا وہ کیا شمار ہوا؟ ایک مصفا شمار ہوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو فرماتے ہیں دیکھ حدیث میں آیا لا تحرم المصفۃ ولا المصفتان، ایک مرتبہ بچے کا دودھ چوسنا اور دو مرتبہ چوسنا یہ حرام نہیں کرتا، ولا الاملاجت ولا الاملاجتان، اور ایک مرتبہ پستان بچے کے منہ میں دینا اور دو مرتبہ دینا یہ حرام نہیں کرتا. اب مولانا یہ حدیث میں آیا تو حدیث سے صاحب پتہ چل رہا ہے کہ ایک یا دو دفعہ دودھ پلانے سے رضاعت ثابت نہیں، کم از کم تین دفعہ، یا دوسرے ان کے قول کے مطابق کم از کم کتنی دفعہ؟ پانچ مرتبہ. مولانا سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس سے تو تطبیق ممکن نہیں تھی. ہماری دلیل کتاب اللہ کا عام ہے مولانا، اور وہ کیا ہے؟ ارضعنا، دودھ پلا دیں، تو وہ چاہے تھوڑا پلا دیں رضاعت آ گئی، دودھ پلا دیا، اور چاہے زیادہ پلائیں. اور عام پر عام کون سا ہے، مخصوص الباز ہے یا غیر مخصوص الباز؟ کسی کی تخصیص کی گئی ہے اس میں سے کہ تھوڑا پلائے یا زیادہ پلائے؟ تو یہ عام غیر مخصوص الباز ہے، اور اس پر عمل کرنا واجب ہے قطعی طور پر. اور مقابلے میں خبر واحد آ گئی، اور ان دونوں میں تطبیق کی کوئی صورت ہے؟ تطبیق کی کوئی صورت نہیں. تو ہم نے مولانا کتاب اللہ پر عمل کیا اور حدیث کو کیا کر دیا؟ چھوڑ دیا. فلم یمکن التوفیق بینہما، پس ممکن نہیں ہے ان کے درمیان تطبیق. فَيُتْرَكُ الْخَبَرُ، پس خبر کو حدیث کو کیا کر دیا جائے گا؟ ترک کر دیا جائے گا. مولانا مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ چلیے مولانا، هذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.